حیدرآباد یہ رکن پارلیمان و صدر مجلس اتحاد المسلمین اسد الدین اویسی اور ایم آئی ایم ایم ایل اے احمد بلالہ نے آج حلقہ اسمبلی ملک پیٹ کے علاقہ اعظم پورے کا پیدل دورہ کیا اور ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر عوام کی کثیر تعداد اسد الدین اویسی کے ہمراہ نظر آئی۔ کئی مقامات پر اسد الدین اویسی کی کل پوشی کی گئی۔ اعظم پورے میں موجود لائبریری میں ایک پبلک میٹنگ کو بھی صدر مجلس اتحاد المسلمین اور ایم آئی ایم ایم ایل اے احمد بلالہ نے خطاب کیا۔ اس موقع پر مجلس کارپوریٹرز بھی موجود تھے۔